खुश आमदीद कहते हैं, वेलकम करते हैं अपने शो में द जर्नी ऑफ ट्रूथ, सच के सफ़र में। सामीन ग्रामी, जैसा कि मैंने आपको आगाज़ में बताया अपने प्रोग्राम के, इस वक्त हमारे साथ हमारी टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं अली शराजी। आप सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, टीचर भी हैं, राइटर भी हैं। हम आपको इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी के FM 90.6 रेडियो पर दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। वी आर सो ऑनर्ड कि आपने अपने कीमती वक्त से हमारे लिए टाइम निकाला। आपका बेहद शुक्रिया। सामीन, जैसा कि महात्मा गांधी का कहना था, You have to be the change you wish to see in the world. लिसनर्स, अगर हम ये कहें कि ये जुमला अली शराजी और उन जैसे कई नौजवान जो मुल्क की तरक्की और फलाह व बहबूद के लिए कोशां हैं, उनके लिए लिखा गया तो ये बिल्कुल गलत न होगा। सामीन, अली शराजी हमारे मुल्क के नौजवानों के लिए मशअल राह है। जैसा कि इकबाल ने फरमाया, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। सो अगर हम अपने मुल्क और माशरे को तब्दील करना चाहते हैं तो हम इनफरादी तौर पर हम सबको मिलकर काम करना पड़ेगा। जैसे कतरे कतरे से दरिया बनता है, इसी तरह छोटी छोटी कोशिशों से एक बड़ा करनामा सर अंजाम दिया जा सकता है। लिसनर्स, मैं चाहूँगा कि आज मैं कम से कम बोलूँ और हमारे आज के जो मेहमान हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दूँ, इसलिए मैं वक्त को ज़ाया किए बगैर अली शराजी की जानिब आना चाहूँगा। जी अली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप शहरियार? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आई होप आप भी ठीक होंगे। बेहद शुक्रिया, आपकी बहुत मेहरबानी। वी आर सो ऑनर्ड कि आपने अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला। आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। अली, मैं आपसे स्ट्रेट अवे पूछना चाहूँगा कि ये बताइएगा कि आपको इस चीज़ की तरफ, मतलब आपको खिदमत खल्क की जानिब किस चीज़ ने मोटिवेट किया? मतलब आपकी लाइफ का जो टर्निंग पॉइंट था वो क्या था? आप हमारे जो सामीन हैं उनको क्या बताइएगा? शहरियार, मेरी जो सबसे बड़ी इंस्पिरेशन है वो अब्दुल ईदी साहब की ज़ात है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो हमारे ज़िंदगी में सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन होते हैं, सोर्स ऑफ मोटिवेशन होते हैं, मुख्तलिफ होते हैं। मुमकिन है किसी को इशफाक अहमद साहब की जो किताबें पढ़ने से मोटिवेशन मिलती हो, किसी को अब्दुल ईदी साहब की ज़िंदगी से मोटिवेशन मिलती हो। ये मुमकिन है किसी का सोर्स ऑफ मोटिवेशन थॉमस एडिसन या नेल्सन मंडेला हो। लेकिन मैं ये कहूँगा कि हम कहीं ना कहीं अपने सोर्स ऑफ मोटिवेशन को तलाश करें। सो मैंने अब्दुल ईदी साहब से ये सीखा है कि नफरतें जितनी हो, तासुब जितना हो, जुल्म जितना हो, आप मोहब्बत करना ना छोड़ो, आप आसानियाँ बांटना ना छोड़ो। बिल्कुल, हाँ बिल्कुल सही। आप ये बताएं कि आपने ये अपने काम का आगाज, आपने इनिशिएटिव कैसे लिया अपने काम का? कुछ साल पहले सोशल मीडिया पे एक फेसबुक पेज बनाया और वहाँ पे मैंने सोशल इश्यूज पे लिखना शुरू किया। और मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरे पेज पे 1 मिलियन से ज्यादा लोग आएंगे। तो मैंने मुआशरे में मुस्बत ट्रेंड सेट करने का ये जो इरादा किया है, मैं समझता हूँ कि हमारे अंदर कुछ करने की तड़प होना बड़ी जरूरी है। तो मैंने जब सोशल इश्यूज पे लिखना शुरू किया तो मतलब लोगों ने बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया और मुझे तब्दीली नजर आना शुरू हो गई कि लोगों की सोचने का जो अंदाज है वो बदलना शुरू हो गया। तो मैंने जो है उसके बाद ये महसूस किया, ये फील किया कि लिखने की बजाय अगर प्रैक्टिकली मैं ये काम करता हूँ तो ज्यादा लोग मोटिवेट हो सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमें मोटिवेशन बनना चाहिए दूसरों के लिए। तो मैंने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पे जो है प्रैक्टिकल जो है एक्टिविटी स्टार्ट कर दी। हाँ बिल्कुल, जैसा कि लिसनर्स हम देखते हैं हमारे आज के जो नौजवान हैं वो फेसबुक और डिफरेंट जो सोशल मीडिया है उसको बहुत ही नेगेटिवली यूज़ कर रहे हैं। सो देखें, हम बहुत बड़ा काम हम सोशल मीडिया के थ्रू भी कर सकते हैं। ये बहुत बड़ा वेपन है। जैसा कि अली शराजी ने आपको बताया कि उन्होंने अपना इनिशिएटिव कैसे लिया, कि आपने सोशल मीडिया से आगाज़ किया, आपने लिखना स्टार्ट किया। सो आप अपनी जो आपकी इनफरादी हैसियत है उस पर रह कर भी आप काम कर सकते हैं। सो अली, हम सुनते आते हैं कि जो इनकलाब है वो मिलकर आता है, मतलब जो कलेक्टिवली काम किया जाए तो उससे आता है। सो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपके साथ अगर आपकी टीम है, मतलब आपकी टीम में कौन कौन लोग मौजूद हैं आपके साथ, आपके हमअसर कौन कौन हैं? जब मैंने ये काम स्टार्ट किया था तो मैं बिल्कुल अकेला था। अल्लाह की ज़ात पे भरोसा करके मैंने शुरू किया और आप यकीन कीजिए कि मुझे मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में मुख्तलिफ प्रोफेशंस के लोगों ने मुझे ज्वाइन किया है और मुख्तलिफ शहरों से, इस वक्त पूरे पाकिस्तान से लोग मुझे ज्वाइन कर चुके हैं और हम 2018 में इंशाल्लाह पाकिस्तान के तमाम सिटीज में यूनिट बनाने का इरादा रखते हैं। तो जो जिन लोगों ने मुझे ज्वाइन किया है उनमें डॉक्टर्स भी हैं, उनमें एडवोकेट्स भी हैं, उनमें प्रोफेसर्स भी हैं, फैमिलीज हैं, बच्चे हैं, खवातीन हैं, गर्ल्स हैं। तो
تو مطلب ہر طرح کے جو لوگ ہیں انہوں نے مجھے جوائن کیا ہے، اور ہم یہ جو نئی سوچ اور مثبت ٹرینڈز کا یہ جو سفر ہے جو ہم پورے پاکستان میں شروع کرنا چاہ رہے ہیں، وہ انشاءاللہ بہت جلدی ہم ٹیمز بنا رہے ہیں. سرگودا میں ہم نے ٹیم بنائی ہے، لاہور میں بنائی ہے، اب ہم مختلف شہروں کی طرف انشاءاللہ جا رہے ہیں. ہاں بالکل. آپ ہمارے لسنرز کی انفارمیشن کے لیے آپ بتائیے گا کہ آپ کس قسم کی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں. جیسا کہ ہم سنتے ہیں علی شرازی کے لوگ جب بھی کوئی بڑا کام کرنے نکلتے ہیں سو وہ ان کی تلاش رہتی ہے کہ مجھے لاکھوں کروڑوں روپے مل جائیں، میں ایک ٹرسٹ کھول لوں، میں ایک کام کروں. سو آپ بتائیے گا آپ نے اپنے کام کا کیسے آغاز کیا؟ آپ کو کیا کسی کی طرف سے فائنینشیل اسسٹنٹ ہے، گورنمنٹ کی طرف سے، پولیٹیکل پارٹی یا کسی انڈیویجول کی طرف سے کہ آپ کو فائنینشلی اسسٹ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں، میں ایک چیز واضح کرنا چاہتا ہوں، میں پہلے بھی مختلف پلیٹ فارمز پہ یہ چیز واضح کر چکا ہوں کہ میرا کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، کسی مذہبی جماعت، کسی گروپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور بھی طرح سے مجھے کوئی فائنینشلی کوئی مدد نہیں کر رہا، نہ گورنمنٹ کر رہی ہے، نہ پولیٹیکل کوئی پارٹیز یا یہاں سے مجھے کچھ اس طرح کی کوئی مدد مل رہی ہے، نہ مجھے کسی اور تنظیم سے مل رہی ہے. میں اپنے مدد آپ کے تحت یہ کام کر رہا ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت کروڑوں اربوں روپے نہیں چاہیے، آپ کو ہمت چاہیے، مستقل مزاجی چاہیے، اور صاف اور اچھی نیت چاہیے بس. ہاں بالکل. سو یہ ہے کہ آپ بتائیے گا ہمارے لسنرز کو کہ جیسا کہ مجھے آپ کو جاننے کا موقع ملا تھرو سوشل میڈیا، سو میں کہوں گا سوشل میڈیا کا آج کے دن میں بہت بڑا کردار ہے. میں آپ اس کو ری ایٹریٹ کرتا ہوں، دوبارہ سے کہتا ہوں. سو یہ ہے کہ میں نے دیکھا آپ مختلف جو معذور لوگ ہیں، ڈسیبل لوگ ہیں، آپ ان کو کوئی نہ کوئی کاروبار لگا کر دے دیا، پھر جو ہے صفائی مہم کا آغاز کر لیا. سو میرے خیال سے بہت ہی زبردست آپ جو کام کر رہے ہیں، اس حوالے سے آپ بتائیے گا کہ آپ کس قسم کی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں. خواہ آپ اسکول کالجز میں بھی جاتے ہیں، اسکول کالجز کے بچوں کو بھی آپ اپنے ساتھ موٹیویٹ کرتے ہیں، موبلائز کرتے ہیں. سو اس حوالے سے بتائیے گا. جی دیکھیں، میں جو ہے نا میں نا لوگوں کے سوچنے کے انداز کو بدلنے پہ کام کر رہا ہوں، لوگوں کی سوچ بدلے. تو جتنے بھی پروجیکٹس ہیں جو صفائی مہم ہے، صاف پاکستان کے نام سے ہم مختلف شہروں میں ایک مہم چلا رہے ہیں. ہمارا مقصد کیا ہے؟ جہاں پہ کنسرن ڈپارٹمنٹس کام کر رہے ہیں وہاں پہ جو لوگ ہیں ان کا اویئر ہونا بڑا ضروری ہے، ان کا ایجوکیٹ ہونا اس حوالے سے بڑا ضروری ہے. اور ہمارے پاکستان میں نے یہ چیز دیکھی ہے، بینگ اے سوشل پرسن، سوشل ایکٹیوسٹ، جو میرا پبلک ایکسپوجر رہا ہے ڈفرنٹ سٹیز میں، کہ ہمارے یہاں لوگ جو ہیں وہ گزرتے ہوئے ڈسٹ بن پڑے ہیں، کچرا نیچے پھینک دیں گے، گاڑی روکیں گے، کچرا نیچے پھینک کے چلے جائیں گے. تو ہمارے یہاں لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا بڑا ضروری ہے. جہاں تک ہمیں کنسرن ڈپارٹمنٹس کو ہم ساتھ ان کو ساتھ میں لاتے ہیں، ان کو بوسٹ کرتے ہیں، وہاں پہ ہم لوگ لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں. تو ہم نے یہ ایک صفائی مہم کے نام سے ایک سلسلہ شروع کیا ہے. ماہانہ بیسس پہ ہم ایک ایکٹیویٹی کرتے ہیں، بڑے لیول کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے جس میں ہم لوگوں کو انگیج کرتے ہیں اور لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہ کوئی شرم اور آر کی بات نہیں ہے، یہ اعلیٰ ظرف لوگوں کا شیوا ہے اور ہمیں یہ کام کرنا چاہیے. میں جب پاکستان سے باہر جاتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ وہاں پہ پڑھے لکھے لوگ، کوئی ڈاکٹر، ایڈوکیٹ ہے، وہ کہیں پہ کوئی چیز دیکھتا ہے تو اٹھا کے ڈسٹ بن میں ڈالتا ہے. تو اس حوالے سے، اس کے علاوہ ہم لوگ جو بیگر، یہ جو بچے ہیں بھیک مانگتے ہیں، اس حوالے سے میں نے جب سے ہوش سنبھالا ہے میں نے یہ دیکھا ہے کہ لوگ کہتے ہیں ان کا مافیا ہے، یہ لوگ پیشہ ور ہے. اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، لیکن میں لوگوں سے یہ پوچھتا ہوں کہ آپ نے کتنی کوشش کی ہے ان بچوں کو، یہ جو بھیک مانگ رہے ہیں، یہ اقبال کے شاہین ہے، یہ ہمارا کل کا پاکستان ہے، تو ان کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو جب میں نے لوگوں سے پوچھا، آپ یقین کریں کہ مجھے مطلب کوئی ایک بندہ بھی ایسا نہیں ملا جس نے کہا کہ میں نے پرسنلی جا کے ان کے گھروں میں جہاں ان کی جھگیاں لگی ہوئی ہیں وہاں پہ جا کے ان سے ملا ہوں. کوئی بندہ نہیں ملا. تو میں نے خود سے یہ سٹیپ لیا تھا 2014 میں. تو میں نے کیا کیا کہ میں یہ جو بھیک مانگتے ہیں چھوٹے بچے، ان سے ملنا شروع کیا، یہ جہاں پہ رہتے ہیں وہاں پہ جانا شروع کیا، ان کے ساتھ ایک فرینکنس جو اپنی وہ ایک ڈیولپ کی. اور میں نے ان کو بڑے پیار سے، آرام سے ان کے پیرنٹس کو یہ سمجھایا. شروع میں نے انہی کے رنگ میں ڈال کے میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، بھیک مانگتے رہیں، شام کو پڑھنے جائیں. تو کرتے کرتے ابھی درجنوں بچے اسکول پڑھ رہے ہیں اور ان کا مائنڈ اس طرح کا ہو گیا، وہ نہیں مانگتے. تو اس طرح سے بیگرز کا یہ لٹل چیمپئن کے نام سے ہم نے ایک پروجیکٹ شروع کیا ہوا ہے. جو بڑے بھکاری ہیں میں ان پہ کام کر رہا ہوں، ان کو میں کاؤنسلنگ کرتا ہوں، ان کو سمجھاتا ہوں، کنونس کرتا ہوں، اور انہیں چھوٹا سا جو ایک وہ کوئی روزگار بنا کے دیتا ہوں. تو اس میں اکیلا نہیں ہوں، میرے ساتھ جو لوگ ہیں، میں اکیلے کریڈٹ نہیں لینا چاہتا. میرے ساتھ جو میری ٹیم ہے ان کی محنت ہے اور وہ لوگ ساتھ
मुख्तलिफ लोग हैं, मैं नाम नहीं ले सकता सबके, ठीक। जो इसमें सारा वो किरदार अदा कर रहे हैं अपना। हाँ बिल्कुल, हम बहुत ही खराज तहसीन पेश करते हैं जो भी लोग आपके साथ काम कर रहे हैं। आपने बहुत अच्छी बात की। अगर कि हम कहीं पर किसी बेगर को देखते हैं, मांगने वाले को देखते हैं, अगर 2 रुपए की जगह हम उसके हाथ में किताब और कलम थमा दें तो मेरे ख्याल से ये भी बहुत बड़ी सोशल एक्टिविज्म होगा, ये भी बहुत बड़ा काम होगा। सो जैसे कि मैं माजूर चाहता हूँ, आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, एक बड़ी जरूरी बात मैं बताना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ हम लोग हिम्मत नहीं करते। अगर पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 3 दिन के लिए 72 घंटों के लिए हम लोग एक एटीट्यूड अपना लें कि से नो टू बैगर्स, कि उनको कहें कि जी हम पैसे नहीं दे सकते आपको, आप कोई मेहनत करें, हम आपको काम बना के देंगे। बेशक उनको मेरा कार्ड दें, अली शराजी का कार्ड दें कि इनसे इससे रब्ता करो, पैसे नहीं दे सकते। अगर हम 3 दिन बैगर्स को पैसे ना दें तो आप यकीन करें 3 दिन में बैगर्स खत्म हो जाए। हाँ बिल्कुल, जैसे कि हम इस्लामाबाद में हम उन्हें याद न करें तो हमारा हक नहीं अदा होगा। इस्लामाबाद में मास्टर बशीर है जो कि ओपन थिएटर, आई मीन टू से ओपन एयर स्कूल है उनका, जिसमें क्रिश्चियंस बच्चे भी पढ़ते हैं, मुस्लिम बच्चे भी पढ़ते हैं। सो वो बच्चे पढ़ते हैं जो जिनका काम करते हैं और मुतवस्सित घरानों से, अंडर दी पॉवर्टी लाइन है वो लोग। सो वो लोग शामों को आते हैं और पढ़ते हैं। एक तो उनके दरमियान हम आगी पैदा होती है, हारमोनी पैदा होती है, फिर तफरीक मज़हब से आगे निकल कर मतलब और अपने मुल्क और किसी भी शनाख्त से बढ़कर मतलब वो एक साथ बैठ कर काम कर रहे हैं। सो मेरे ख्याल से जो भी लिसनर्स हमें सुन रहे हैं, आप अपने इलाकों में, अपनी जगहों पर, अपनी सिटीज़ में आप इस तरह के इकदाम कर सकते हैं। आप अगर के पढ़े लिखे हैं तो आप कुछ ऐसे बच्चे देखें, उन्हें मोटिवेट करें। सो आपको जगह की भी ज़रूरत नहीं, आपको सिर्फ एक ज़रूरत है, एक ब्लैक बोर्ड की ज़रूरत है, एक चॉक की ज़रूरत है, तो आप ये कर सकते हैं। सो मैं आपसे अली शराजी ये पूछना चाहूँगा कि आप जो मौजूदा हालात हैं हमारी जो सोसाइटी है, सो आप सोसाइटी से क्या एक्सपेक्ट करते हैं? उम्मीद का दामन जो है वो नहीं छोड़ना चाहिए। यहाँ हमारी सोसाइटी में जो लोग हैं ना, मतलब हम लोग आगे नहीं आते। जो मैं समझा हूँ ना कि लोग इस इंतजार में रहते हैं कि कोई और आगे आए, कोई और। लोग अप्रिशिएट करते हैं, लोग हिम्मत नहीं करते बाहर निकलने की। ये जो मतलब मैं प्रोजेक्ट्स कर रहा हूँ, आप बिलीव करें, लोग लाखों की तादाद में अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन लोग उस तरह से बाहर नहीं निकल रहे। तो हमें मुस्तकिल मिजाजी से करते रहना होगा, लोगों को मोटिवेट करते रहना होगा, लोगों को चार्ज करते रहना होगा। लोग जो है ना निकलेंगे, और इस हवाले से बड़ा पुरुमीद हूँ कि इंशाल्लाह लोग बाहर निकलेंगे, चेंज आएगा, लोगों की सोच बदलेगी। और हमें सोच पे काम करना है। हमारे पास वसाइल हैं। हमारे यहाँ लोग कहते हैं जी, मतलब हम लोग इस बहस में रहते हैं, हुकूमत क्या कर रही है, हुक्मरान क्या कर रहे हैं, फुला क्या कर रहे हैं, वसाइल नहीं है, मसाइल ज्यादा है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जब सोच बदलेगी तो सब कुछ बदलेगा। बिल्कुल बिल्कुल। ये आपको नहीं लगता इसमें गवर्नमेंट को भी कुछ किरदार अदा करना चाहिए? गवर्नमेंट को कुछ इंस्टीट्यूट बना देने चाहिए जिसमें जो गरीब लोग हैं वो काम भी कर सकें और वो जो है अपने इज्जत के साथ मतलब अपनी रोटी कमा सकें? या आप गवर्नमेंट से क्या डिमांड करते हैं इस हवाले से? देखिए, मैं क्योंकि बैगर्स पे काम कर रहा हूँ तो मैं इस हवाले से ये चाहता हूँ कि जो गवर्नमेंट है वो इस हवाले से सख्ती करे। जिस तरह से इस्लामाबाद में पिछले दिनों में उन्होंने बैगर्स जितने भी लोग भीख मांगते हैं उनका सफाया किया वहां से, कि ये इस चीज पे फाइन करें, इन लोगों को, इनको पकड़ें, ऑपरेशन करें, फाइन करें और लोग देना बंद कर दें। आप यकीन करें, क्योंकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है ना, मैं ये चीज में इन्वॉल्व हुआ हूँ, इंगेज हुआ हूँ, और मैंने ये देखा है कि इनमें से जो लोग ये भीख मांगते हैं वो किस तरह से प्रॉपर उनकी प्लानिंग्स होती हैं, वो प्रॉपर एक्ट करते हैं कि हमने किस तरह से मांगना है, सिंपैथी किस तरह से गेन करनी है। तो मैं समझता हूँ कि जो गवर्नमेंट है वो इनके खिलाफ ऑपरेशन करे और लोग जो है वो उनको इस हवाले से अवेयर किया जाए कि आज से नो टू बैगर्स। अगर कोई बंदा भीख मांग रहा है, आपको दुख हो रहा है, अफसोस हो रहा है, तो आप उसे काम करने का ऑप्शन दो। आप उसे कहो कि आपको छोटा सा रोजगार बना के देते हैं। अगर आपके पास पैसे नहीं है, अगर आपके पास टीम नहीं है, तो नंबर पूछें और मुझे मैसेज कर दें कि ये बंदा है इस एड्रेस पे, फिर मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगा। जितनी मैं ये बातें कर रहा हूँ इसका निचोड़ ये है कि बैगर्स को 5 रुपए का सिक्का थमाने की बजाय उनका हाथ थामे। हाँ बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा पैगाम दिया, से नो टू बेगर्स। बिल्कुल आपने सही कहा कि हमें अपनी सोच बदलने की ज़रूरत है। जैसा कि रूमी भी कहते हैं, येस्टरडे आई वॉज क्लेवर, आई वॉन्टेड टू चेंज द वर्ल्ड, टुडे आई एम वाइज, आई एम चेंजिंग माई सेल्फ। यही है कि तब्दीली बिल्कुल एक फ़र्द के चेंज होने से आएगी। अली शराजी ये बताइएगा कि जो स्टूडेंट्स हैं, टीचर्स हैं, ताजर हैं और दीगर जो पेशों से ताल्लुक़ रखते लोग हैं,
پہلے تو آپ یہ بتائیے ان سے کیا ایکسپیکٹ آپ کرتے ہیں، سیکنڈلی آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے ہمارے یہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کے FM 90.6 کے وساطت سے؟ جی، جہاں تک آپ نے پیغام کی بات کی ہے تو میں جتنے بھی یہاں پہ لسنرز ہیں، اسپیشلی جو نوجوان طبقہ ہے، ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں، ان کو اس بات کا احساس دلانا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس وقت بڑا کم ہے، یہ زندگی بڑی مختصر سی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ اپنے جو ایٹیٹیوڈ کو چینج کریں۔ یونیورسٹی کا ریڈیو چینل ہے تو میں یونیورسٹی کے حوالے سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے یہاں لوگ مارکس حاصل کر لیتے ہیں، ڈگری آ جاتی ہے، لیکن آپ یقین کیجئے کہ میں جو میرا پچھلا 5-7 سال کا ایکسپیرینس ہے اس کی بیس پہ یہ بات کر رہا ہوں کہ ہمارے یہاں ڈگری یافتہ لوگوں کی بھرمار ہے، لیکن ہمارے یہاں تعلیم یافتہ، تہذیب یافتہ، شعور یافتہ لوگ نہیں ہیں، بہت کم ہے۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنا جو ایٹیٹیوڈ ہے، جو نوجوان نسل ہے، وہ لرننگ ایٹیٹیوڈ اپنائے، سیکھنے کا جو ہے نا اپنا ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ اس طرح سے کریں کہ ہر سال پلان کریں کہ ہم نے کچھ نیا سیکھنا ہے، ٹھیک ہے، کون کون سی نئی کتابیں پڑھنی ہے۔ وہ حضرت اقبال کا شعر ہے، اس نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ تو اقبال ہمیں یہاں پہ نوجوان کو میرے کارواں کہہ رہا ہے اور اس کی 3 کوالٹیز بتائی ہیں، نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز۔ تو ہمیں جو ہے نا، جو لوگ جتنے بھی لسنرز ہیں ان کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو لوگ کتابوں کا وزن نہیں اٹھاتے، کتابیں ان کے نام کا وزن نہیں اٹھاتی، تو اپنے شیئرنگ ایٹیٹیوڈ بنائیں، لرننگ ایٹیٹیوڈ بنائیں، اور اپنے حوصلے اور ہمت کو کبھی چھوٹا نہ کریں۔ یہ مسئلے جتنے بھی بڑے ہیں نا، جب آپ اپنے حوصلے کو بڑا کریں گے مسئلے خود ہی چھوٹے ہو جائیں گے۔ بالکل صحیح، جیسا کہ آپ نے بھی بتایا کہ آج ہمارے پاس تعلیم بھی ہے لیکن تہذیب اور ہمارے اندر شعور کی بہت کمی آ چکی ہے، مطلب ہم بیونڈ سیلف نہیں سوچتے، خود سے نکل کر نہیں سوچتے۔ ایک تو اقبال، جیسے کہ آپ نے حضرت اقبال کا بھی ذکر کیا، تو میں کہنا چاہوں گا کہ وہ آج کی، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں سوسائٹی، ہماری جو ینگ جنریشن ہے بہت ہی مایوس ہے۔ جیسا کہ حضرت اقبال کہتے ہیں، نہ ہو نا امید، امیدی ہے زوال علم و عرفاں، ہمت ہے مرد مومن کی خدا کے رازدانوں میں، نہیں تیرا نشیمن کسر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر۔ جو اقبال کا جو میسج تھا ہمارے لیے، وہ تو انہوں نے شاہین کے ساتھ تشبیہ دی۔ آج ہماری اڑان جو ہے وہ اتنی کم کیوں ہو چکی ہے، اس کے بارے میں بھی آپ نے بات کی۔ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں ایک وقت ایسا بھی آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پورے مدینہ میں ایسا بندہ نہیں مل سکتا تھا جس کو زکوٰۃ دی جا سکے۔ تو کیا یہ جو ہمارا سسٹم ہے، اس پر آپ نے پہلے بھی بات کی، میں چاہتا ہوں تفصیلاً آپ بات کریں، کیا ہمارے سسٹم میں کوئی پرابلم ہے یا ہم بحیثیت سوسائٹی ہمارے اندر جو ہے ہماری اپ برنگنگ میں پرابلم ہے یا ہماری ایجوکیشن میں کوئی پرابلم ہے؟ کہ لوگ دینے والے بڑے ہیں، زکوٰۃ خیرات کرنے والے بہت زیادہ ہیں، لیکن وہ صحیح نہ ہاتھوں میں پہنچتی ہے نہ صحیح لوگوں تک پہنچ پاتی ہے۔ زکوٰۃ ہے، جو خیرات ہے، جو پیسے ہیں، وہ حقدار اور صحیح لوگوں تک پہنچ نہیں پاتی، صحیح طرح سے یوٹیلائز نہیں ہو پاتی۔ اگر صحیح طرح سے یوٹیلائز ہونا شروع ہو جائے تو آپ یقین کریں کہ بہت بڑا چینج بڑے تھوڑے عرصے میں ہم دیکھیں۔ ہاں بالکل، آپ نے بہت خوب کہا۔ پھر یہ ہے کہ قائد اعظم نے اس ملک کو حاصل کیا، لسنرز آپ سب جانتے ہیں، کلمے کی بنیاد پر حاصل کیا، اور آپ کا جو ایم تھا، جو گول تھا، جو ڈریم تھا، وہ تھا اس ملک کو ایک ویلفیئر سوسائٹی بنانا۔ علی شرازی، آپ بتائیے گا ہم کس حد تک کامیاب رہے ہیں اس ملک کو ایک ویلفیئر سوسائٹی بنانے میں؟ دیکھیں، ہمارے پاکستان میں ویلفیئر کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے، بہت بڑے پیمانے پہ کیا جا رہا ہے، اور ان لوگوں کی جو محنت ہے، جو ان لوگوں کی اس حوالے سے کاوش نہیں بھول سکتے، ہم ان کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ عبدالستاریدی صاحب ہیں اور کافی پلیٹ فارمز پہ لوگ کر رہے ہیں، میں ان کو سلیوٹ کرتا ہوں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ موسٹلی جن چیزوں پہ ہمیں کام کرنا چاہیے ہم نے انہیں نظر انداز کر دیا، ٹھیک ہے۔ اور موسٹلی جو NGOs ہیں، جو ویلفیئر کے ادارے ہیں پاکستان میں، جو ہمارے اسٹیٹ کے اندر جتنے بھی ویلفیئر پروجیکٹس ہو رہے ہیں، اس حوالے سے میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نا، ایک وہ مشہور کوٹیشن ہے کہ بھوکے کو مچھلی نہ کھلاؤ بلکہ اسے مچھلی پکڑنا سکھاؤ، تاکہ وہ مچھلی پکڑے اور خود کھائے اور خود اپنے بچوں کا پیٹ پالے، محتاج نہ ہو۔ ہمارے یہاں اس چیز پہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔
ہمارے یہاں اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، مچھلی پکڑنا سکھائیں، جی بالکل. اس چیز پہ ضرورت ہے ہماری. ہاں بالکل. بالکل آپ نے بہت اچھا کہا کہ لوگوں کو اور معذوری کی طرف ہم ڈسیبلٹی کی طرف نہ لے جائیں، بلکہ ان کو مچھلی پکڑنا سکھائیں، نہ کہ ان کو لا کے دیں. سو اس سے یہ ہے کہ لوگوں کے اندر ایک محنت کا جذبہ پیدا ہوگا، اور جیسا کہ محنت کے اندر عظمت ہے، سو بہت اچھا ہوگا. یہ جو بھی لوگ ہمارے ملک کے اندر ہیں وہ اگر کہ جو ہے جس حیثیت پر ہیں، جس جگہ پر ہیں، اگر کوئی لائر ہے وہ لائر ہے، جو ٹیچر ہے یا کسی بھی مقام پر جو بھی ہے اپنی جگہ پر رہ کر کام کرے. آپ نے بہت اچھی بات کی، ہمیں لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کو اویئر کرنے کی ضرورت ہے. علی شرازی میں آپ کا بہت شکریہ ادا کروں گا. میں کہوں گا اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اللہ آپ کو کامیاب کرے، جس کام میں آپ کو شاہ ہیں، جو کام آپ کر رہے ہیں، اللہ آپ کو عزت دے اور اللہ آپ کو اور ترقی دے، اور اللہ کرے کہ آپ کو دیکھ کر ہمارا ملک اسی طرح تبدیل ہو جائے اور اچھی اور مثبت سوچ کا حامی ہو جائے. سو علی شرازی بہت شکریہ، بہت مہربانی. وی آر سو تھینکفل ٹو یو کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا، ہمیں وقت دیا. اللہ حافظ. السلام علیکم. اوکے، السلام اللہ نے کے بعد. اللہ نے کے بعد. السلام علیکم. جی سامعین گرامی، ہمارے ساتھ آج کے ہمارے شو میں موجود تھے علی شرازی. سرگودا سے آپ کا تعلق ہے، آپ ویلفیئر کا کام کرتے ہیں. آپ نے سنا، ان کو ڈیٹیل میں سنا. سو میں کہنا چاہوں گا کہ اگر ہم پھر سے بات آ کے وہاں پر کھڑی ہو جاتی ہے جہاں سے ہم نے شروع کی، کہ اگر کہ ہم اس ملک کو بدلنا چاہتے ہیں، سو ہر کسی کو اس ملک کو پہلے تو اون کرنا پڑے گا، سیکنڈلی جو ہے اس ملک کے لیے کام کرنا پڑے گا انفرادی طور پر. سو میں چاہوں گا اپنے پروگرام کا اختتام کروں ایک اقبال کے شعر کے ساتھ کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. سو میں کہنا چاہوں گا آپ کو کہ آئی ہوپ آپ کو آج کا شو بہت پسند آیا ہوگا. بہت ہی شکریہ آپ نے ہمارا شو سنا، اور پھر سے میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا علی شرازی کا، جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا، ہمیں وقت دیا آج. سامعین گرامی، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل نئے پروگرام کے ساتھ. ہمارے پروڈیوسر تھے محمد رفیع، ایگزیکٹو پروڈیوسر تھے ناصر فرید، اور خصوصی معاونت حاصل تھی شوکت علی کی. سامعین گرامی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے ملک کو روشن کرے اور ہمارے ملک کو اور ترقی دے. سامعین گرامی، اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. میں ہوں آپ کے میزبان، آپ کا ہوسٹ شہریار افضل. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.